سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اب چونکہ وقت بہت نکل چکا ہے، 11:15 ہونے کو آ رہے ہیں اور پروگرام بہت لمبا ہے، اس لیے بلا کسی تاخیر کے قول رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم محفل سما کے ذریعے بارگاہ مولا کائنات میں حضور سرکار غریب نواز کے قدموں سے پیش کیا جائے. Oh, no!
के आज करे मौला अली आए प्यारे नबी आए मौला
के भिखारी रग के मंगता Oh,